علی پور میں میونسپل کمیٹی کی نااہلی، کاؤنسلر نے احتجاجاً خود جھاڑ اٹھا کر صفائی مہم کا آغاز کر دیا۔ علی پور میں ہر جگہ گندگی کے ڈھیر لگے ہیں، صفائی کا کوئی نظام موجود نہیں۔ میونسپل کمیٹی کاؤنسلر، علی پور دو سال کا عرصہ گزر چکا، بلدیاتی ادارے عوام کو ڈلیور کرنے میں ناکام ہو چکے۔ مزید بات کریں گے نمائندہ روہی رانا ابرار سے۔ رانا ابرار، کیا معاملہ ہے، یہ آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، میونسپل کمیٹی علی پور کے اندر جو ہے، میونسپل کمیٹی اور میونسپل کمیٹی جو ہے چیئرمین ہے وہ نہل نکلے ہیں، اور ان کی وجہ سے ہے جو میونسپل کمیٹی کے کونسلر ہیں ان کا کہنا ہے کہ نااہلی کی وجہ سے اور ان کی بے حسی کی وجہ سے انہیں مجبوراً خود ہی جھاڑو اٹھانی پڑی ہے، اور انہوں نے خود اپنے ساتھیوں کے ہمراہ ہے جو جھاڑو دے کر صفائی مہم کا آغاز کیا ہے۔ اور کونسلر کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہم نے جو ووٹ لیے تھے، جو ووٹ پر جو ہم نے نعرہ لگایا تھا کہ ہم اپنے گلی محلوں کی بیس پر بنیادوں پر کام کرائیں گے، جو گلیاں ٹوٹی پھوٹی ہیں ان کا کام کرائیں گے اور گلیوں کو جو مناسب ہیں۔ تمام وعدے جھوٹے ثابت ہوئے۔ رانا ابرار، آپ کا بہت شکریہ، آپ ہمیں علی پور سے آگاہ کر رہے تھے۔